یہ موسوم بچہ یمہ زایہ دوس پنس مالس اسن بابا مکھانا تو شامس آئس کریم سافٹی فائنلی فیملی گسان نان تسان ست مول تسان ست موج تسان ست مزید اخ حدث سپدان شامس یت سٹی مال سٹی مالس تسان اکس رکشہس مز پت کن تیز ترار اخ ٹرک یت مز میگڈم آسان تو سو گاڑی سو ٹرک انان تک آٹوس پت کن ای رکشہس ٹاس تو یمس کھن مز بچہ پن سہ ات من نبر نبر ووٹ بہت ٹرک ولس دان رکاو رکاو مگر یہ چلنچ کوشش کر چلنے کس کوشش مز کھوت مے بچس کل پیٹ پاٹونس کل وہ گوس مے تل یہ بچہ کھن مز بہت یت پہ ہور یت پہ یور کر مے رود ہس بہ رٹن یہ ڈرائیور مگر میان مسز مول لڑکہ بول ڈرائیور بول لوئنس اس وقت میں میرے ہسبینڈ کے پاس گئی میں نے ان کے ہاتھ سے اپنا بیٹا لیا میں نے دیکھا اس کی سر بٹا ہوا تھا میں نے اس کو دیکھا دوڑتے وقت دیکھا میں ٹرک کے سامنے آ کے جا کے کھڑی ہو گئی وہ ٹرک بہت زور سے لا رہا تھا مگر میرے پیچھے دو بندے تھے شاید اس نے ٹرک روکا میں چوک گئی اس نے کیسے روکا میں نے پیچھے دیکھا وہ مجھے بھی کچلنے والا تھا پیچھے دیکھا دو بندے تھے شاید سیکیورٹی کے تھے پولیس کے تھے دو بندے تھے اس نے پھر گاڑی روکی پھر میں نے میرے ہاتھ کھوٹ والے تھے بھیا میں نے اس کے ٹرک پہ زور سے دب مارا میں نے اس کو بولا اتر نیچے لیکن میری نظر گئی ڈرائیور کے پاس اس نے وائٹ کلر کی ایسے ہی شرٹ پہنی تھی ایسے ہی وائٹ کلر کی شرٹ تھی میں ڈرائیور کے پاس نظر گئی گورا بندہ تھا اس کے بال ایک سائڈ میں تھے میں گئی میں لیفٹ سائڈ میں گئی لیفٹ سائڈ میں جا کے میں نے اس کو ٹھوکا اتارا مگر وہی بندہ پھر نیچے اس طرف سے اترا لیفٹ سائڈ سے ڈرائیونگ سیٹ نے پولیس والے مجھے گھڑی گھڑی پریشان کرتے ہیں یہ لیفٹ سے اترا رائٹ سے اترا ڈرائیونگ سیٹ سے اترا میں نے ہزار بار بولا ہے ان کو میں نے اپنا بچہ جب گزرا میں نے ڈرائیور کو ڈرائیونگ سیٹ سے اتارا مگر